السلام علیکم، یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں V194 مانیٹر، یہ ایچ پی کا ہے اور بالکل نیو۔ یہ دیکھیں، ابھی اس کی ان باکسنگ کی ہے میں نے، اوپر سے باکس اوپن کیا اور ابھی آپ کو یہ سیٹ کر کے دکھاتا ہوں۔ بیک اینڈ سے وی جی اے کیبل لگی ہوتی ہے اس کے ساتھ اٹیچ، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، اور یہ بیس ہے اس کی۔ بیس یہ ٹو پیسز میں ہوتی ہے، ٹو پارٹ میں، یہاں اس کو بڑے آرام سے یہ سیٹ ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھیں، ابھی اس کو وہ الٹ لگایا تو نہیں لگ رہی تھی، ایک ہی سائڈ پہ بالکل کریکٹ ہی بیٹھتی ہے۔ اس کو پہلے اس طرح ایڈجسٹ کر کے اس کے اوپر پھر یہ ایل سی ڈی لگاتے ہیں۔ اب بہت اچھی بات ہے، یہ پلگ اینڈ پلے ٹائپ چیزیں ہوتی ہیں، کوئی اس میں سکرو وغیرہ یا اس طرح کا چکر نہیں ہوتا۔ یہ دیکھیں بالکل آرام سے ایڈجسٹ ہو گئی ہے اس کے اوپر یہ۔ یہ پلیز ایک سکرین پہ بٹن آ رہا ہوگا G.S کا، اس کو کلک کر کے سبسکرائب کر دیجئے گا۔ یہ جی نئی ایل سی ڈی مانیٹر ایچ پی،